ایک جان کے ملے تیرے چار ہم دم ہے ایک جان کے ملے تیرے چار ہم دم ہے ایک جان کے ملے ابو بکر فاروق قسمت پر قربان جائے بلند آواز سے بولو سبحان اللہ کی شفاعت کرے حشر میں جو رضا کی شفاعت کرے حشر میں جو رضا کی شفاعت کرے حشر میں جو رضا کی یا رسول اللہ سوا تیرے کسے درود پاک پیش کریں نبی نبی بنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام دائما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بہت اچھا لگ رہا ہے آپ حضرات کی بیداری دیکھ کر کے. اگر ایسے ہی ساتھ دیے تو انشاءاللہ آج کی تقریر یادگار تقریر ہوگی. اور یہ ارادہ رکھ کے بیٹھے, یہ تمنا لے کے بیٹھے کہ ہم اور آپ کو اس محفل پاک سے کچھ لے کے جانا ہے. محفلیں بہت ہوتی ہیں, ہم تقریریں بہت سنتے ہیں, کیسٹوں کے ذریعے بھی سن لیتے ہیں, لیکن کیسے سنتے ہیں؟ گھر میں ٹیپ ریکارڈ بجتا رہتا ہے, سی ڈی چلتی رہتی ہے, آپ پان کھاتے رہتے ہیں, آپ گھر کے کام کاج میں مصروف رہتے ہیں, مولانا حدیث پڑھ رہے ہیں اور آپ کھیت کی جوتائی کر رہے ہیں, تو اس طرح بھی تقریر سنی جاتی ہے. لیکن آج اس نیت سے بیٹھے کہ ہم کو کچھ لے کر کے جانا ہے, اور اس یقین کے ساتھ بیٹھے کہ میرے سرکار مدینہ سے ہمیں دیکھ رہے ہیں. بولو سبحان اللہ. میرے آقا مدینہ سے ہمیں ملاحظہ کر رہے ہیں. میرے سرکار نے ارشاد فرمایا جو امتی مجھ پر درود بھیجتا ہے اس کا درود میری بارگاہ میں پہنچتا ہے. بلند آواز سے بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے درود میری بارگاہ میں پیش ہیں اور میں بھیجنے والے کو پہچانتا بھی ہوں. تو میرے آقا ہم اور آپ یہاں درود بھیج رہے ہیں, ہم سبھی کو پہچان رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں اپنے گنبد خضرا کے چھاؤں میں آرام کرتے ہوئے ہم گنہگاروں کو ملاحظہ کر رہے ہیں. اس لیے ادب کے ساتھ تشریف رکھیں, کیونکہ یہ وہ محفل ہے کہ صرف مراد یہاں نہیں آئے بلکہ رب نے کرم فرمایا ہے, فرشتوں کی نوری جماعت کو بھی بھیج دیا ہے. یعنی رب کے نوری ملائکہ ایسی محفلوں میں پہنچا کرتے ہیں جہاں پر اللہ اور اس کے پیارے رسول کے ذکر و اذکار ہوتے ہیں. اور آپ کے ساتھ نوری فرشتے بھی شریک ہیں. اس لیے بہت ہوش و حواس کے ساتھ تشریف رکھیں, کیونکہ با ادب با نشی, بے ادب بے نشی. اگر ادب کا پاس و لحاظ رہا تو انشاءاللہ یہ بیٹھنا ہم اور آپ کا قابل قبول ہوگا. ہم اور آپ اس دنیا میں
आंखें खोली, माँ के आगोश में हमने अपने आप को पाया, माँ के आंचलों की छांव में अपने आप को रखा। माँ ने अपने कलेजे से खूने जिगर पिला करके हमारी जिंदगी को परवान चढ़ाया और रफ्ता रफ्ता हम बढ़ते रहे और कायनात की वसतों का नजारा माँ की आंचल में छुप करके करते रहे। कहीं बाप की उंगली पकड़ने का मौका मिला और इसी गांव के शाहराह पे चलने का मौका मिला। चलते रहे, दुनिया और उसकी रंगीनियों को देखते रहे, घर के माहौल को देखते रहे और माँ एक ऐसी अजीम नेमत जो हमें रब ने अता की, उसकी ठंडी छांव में रह करके माँ की ममता, माँ के लाडो प्यार को हम पाते रहे। कहीं बाप ने शफकत के साथ उठा करके हमें कलेजे से लगाया और पेशानी को बोसा दिया, कहीं होठों को चूमा, कहीं रुखसार को बोसा दिया, कहीं माँ ने कलेजे से लगाया, आंचलों में छुपा करके खूने जिगर को चुसाया और रात की तारीकी में कलेजे से लगा करके हमें मीठी नींद सुलाया। और ऐसे हम सोए कि हमें फिक्र न रही कि हम जन्नत में सो रहे हैं कि माँ के आगोश में सो रहे हैं। हमें पता भी न चला, ऐसा प्यार हमें माँ ने दिया, ऐसे प्यार हमें बाप से मिला, ऐसा प्यार हमें भाइयों से मिला, ऐसा प्यार हमें अपनी बहनों से मिला। इस तरीके पर लाडो प्यार के माहौल में पलते रहे। क्या अरमान रही माँ की, क्या आरज़ू रहे बाप के, क्या हसरत रही बहन की, क्या तमन्नाएं रही भाई की। इस तरीके पर वो एक आदमी नहीं, एक इंसान नहीं घर में, गोया इन तमाम हस्तियों के अरमानों का मजार बना हुआ है, तमाम हस्तियों के अरमानों का एक गुलदस्ता बना हुआ है जो ऐसा महक रहा है कि कहीं माँ को मुअत्तर कर रहा है, कहीं बाप को खुशबूदार कर रहा है, कहीं भाई के गले लग रहा है, कहीं बहन के आगोश में छिप रहा है। दर्द की जिंदगी के माहौल ऐसे गुजरते रहे, लाडो प्यार में गुजरते रहे। माँ भी जिंदगी में हमारे लिए दुआएं करती रही, ऐ परवरदिगारे आलम मेरे बेटे को हजारी उम्र अता कर दे, मेरे बेटे को ऐसी जिंदगी अता कर दे कि ये मेरा लफ्ज़े जिगर मेरे ही सामने जवानी की दहलीज पर कदम रखे और जब ये शादी के लायक हो, अच्छे रिश्ते देखे जाएं, अच्छे घराने में इसकी शादी कर दी जाए। बाप भी ये आरज़ुएं लेता रहा, ये तमन्नाएं जाहिर करता रहा, मौला मेरे बच्चे को, मेरे बेटे को ऐसी कुव्वत और तवानाई अता कर दे कि ये मेरे बातों का सहारा बन जाए, कल को ये दो पैसे कमा करके ला के घर में देने वाला हो जाए, मेरे बुढ़ापे की लाठी बनने वाला हो जाए। भाई आरज़ुएं करता रहा, सबके सब ये तमन्नाएं लेते रहे। लेकिन प्यारे सुनो, आपने इसी गांव में देखा होगा माँ के पेट में बच्चे का इंतकाल हो गया। इसी गांव में आपने देखा होगा कि अभी पैदा हुआ, चंद साल गुजरी थी कि बच्चे का इंतकाल हो गया। इसी गांव में आपने देखा होगा कि अभी कुछ जो है उम्र को पहुंचा था, 6-7 साल की उम्र को पहुंचा था, इंतकाल कर गया। इसी गांव में देखा होगा कि 10 साल की उम्र में इंतकाल कर गया। इसी गांव में देखा होगा 12 साल की उम्र में इंतकाल कर गया। इसी गांव में देखा होगा जवानी की दहलीज पर पहुंचा था, इंतकाल कर गया। इसी गांव में देखा होगा कि 50 साल का हो गया, इंतकाल कर गया। 60 बरस का हो गया, इंतकाल कर गया। इससे पता क्या चलता है कि हम इस दुनिया में जो आए हैं, जो जितना मुद्दत लेकर के, जो जितना टाइम लेकर के इस दुनिया में आया है, जितनी मुद्दत लेकर के इस दुनिया में आया है, बस उतनी साथ आपको यहाँ रहना है, उतनी ही घड़ी आपको यहाँ रहना है। और उसके बाद यहाँ से आपको खैर बात कह करके आखिरत की दुनिया को लब्बैक कहना है। कब्र की मंजिल में हमारा जिस्म कब्र की मंजिल में ले जा करके दफना दिया जाएगा और कफन हमारे जिस्म पर पड़ा हुआ है, तख्ते बराबर कर दिए गए, मनो मिट्टी उसके ऊपर डाल दी गई। आज हमने देखा उस बच्चे को जो अभी माँ के शिकम में है, दुनिया में नहीं आया, इंतकाल कर गया। अभी पैदा हुआ है, उसने अभी दुनिया की रंगीनियों को नहीं देखा, इंतकाल कर गया। उसने अभी माँ के आगोश में अभी अपने आप को खोला ही था कि मलकल मौत की हाजिरी हो गई और उसे इस दुनिया से जाना पड़ा।
تو ہر ساتھ ہر پل ہمارے نگاہوں کے سامنے ہے کہ کوئی عمر کی قید نہیں ہے. جب بلاوا آ جائے گا تو تمہیں جانا پڑے گا. چاہے تم ابھی ماں کے پیٹ ہی میں آئے ہو تمہیں جانا پڑے گا, ابھی پیدا ہی ہوئے ہو تمہیں جانا پڑے گا. تو پیارے جانے کی ہم اور آپ کو کسی عمر کی پتہ نہیں ہے, کسی وقت کا پتہ نہیں ہے, کب بلاوا آ جائے اور کب یہاں سے جانا پڑے. اس لیے اسلام تمہیں تعلیم دیتا ہے. نبی آخر الزمان کے مقدس کردار بتاتے ہیں, مقدس سیرت بتاتی ہے کہ اے پیارے دنیا میں جانے کے بعد تمہیں اعمال صالح کرنا ہے, نیک عمل کرنا ہے, کیونکہ کب تمہارا بلاوا آ جائے تمہیں معلوم نہیں ہے. اس لیے اعمال صالحہ کرنے کے لیے تم اوقات کو نہ ٹالا کرو کہ ہم جوان ہو جائیں گے تو نماز پڑھنا شروع کر دیں گے, بوڑھے ہو جائیں گے تو داڑھی رکھ لیں گے, ہم جب اور شعور والے ہو جائیں گے قرآن کا علم سیکھ لیں گے. جیسے ہی تمہیں شعور و آگہی ملے تم قرآن کی تعلیم سیکھو اور اسلام کے بتائے ہوئے اصول پر عمل پیرا ہو کر کے اپنی زندگی کو گزارو. نہیں تو یاد رکھو تم جو دنیا میں آئے ہو ماں اتنے لاد و پیار کے ساتھ پالا ہے, باپ نے اتنے الفت و محبت کے ساتھ تمہیں پالا ہے, لیکن جب رخصتی کا وقت آ گیا ایک جوان بیٹا جس کے لیے باپ نے نہ جانے کتنی مشقتوں کا سامنا کیا, نہ جانے کتنے الفتوں کا سامنا کیا, ایک ماں نے نہ جانے کتنی قربانیاں پیش کی, لیکن یاد رکھو جب ملکل موت کی حاضری ہوئی, جب چوکھٹ پر ملکل موت کی حاضری ہوئی, جوان بیٹا ہے ابھی کریئر جوانی کی دہلیز پر پہنچا ہے, اس شادی کے رشتے آنا شروع ہو گئے ہیں, نکاح کا پیغام آنا شروع ہوا ہے. ماں یہ سوچ رہی ہے دل میں کہ میرا بیٹا کل کو دولہا بنے گا, میری نگاہوں کے سامنے اس کے سر پر صحرا سجایا جائے گا. باپ یہ سوچ رہا ہے کہ میرا بیٹا دولہا بنے گا, میں اس کے بارات کو لے کر کے فلاں کے چوکھٹ تک جاؤں گا. یہ تمام سوچ و فکر انگرائزہ لے رہی ہے, لیکن ملکل موت کی حاضری ہوئی. وہ محل جو بیٹے کے لیے تیار کی گئی تھی, وہ آشیانہ جو بیٹے کے لیے بنایا گیا تھا کہ اے سی کا انتظام کر دیا جائے, میرے بیٹے کو تکلیف نہ ہونے پائے, نرم و گداز بستر کا انتظام کر دیا جائے, میرے لاڈلے کو تکلیف نہ ہونے پائے, اچھے اچھے پنکھے کا انتظام کر دیا جائے, میرے لمبے جگر کو تکلیف نہ ہونے پائے. گھر کی آرام و آسائش کے سامان مہیا کیے, اچھی بلڈنگیں بنائی, اچھے ڈیکوریشن کیے, کمرے میں اچھی اے سی اور اچھے پنکھوں کا انتظام کیا, لیکن ابھی یہ انتظام ہو ہی رہا تھا